السلام علیکم آل آف یو، ہوپ سو آپ سب ٹھیک ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اس وقت پاکستان اور پوری دنیا کو اس کرنٹ کرائسس سے نکالے. تو آپ سارے اپنے گھروں پہ ہیں اور اچھے سے اللہ کرے ٹائم گزار رہے ہوں. تو میں آج آپ کے لیے کوئی ڈش نہیں بنا رہی، آج میں آپ کے لیے کچھ ایسی پروڈکٹ لے کے آئی ہوں جو کہ سپر فوڈ کے نام سے جانی جاتی ہیں. موسٹلی یہ آپ کو اپنے گھروں میں مل جائیں گی، ٹھیک ہے، لیکن چونکہ اس کے بینیفٹ نہیں پتا ہوتے اور تو ہم ان کو اس حساب سے یوز نہیں کرتے. اور اس کا ایک پلس پوائنٹ یہ بھی ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں، جو ابھی میں آپ کو دکھانے والی ہوں یا جن کے بارے میں بات کروں گی، یہ آپ کی امیونٹی بڑھائیں گی، یعنی قوت مدافعت جو ہے نا ان سے آپ کی انکریز ہوگی. گلوٹن فری ہیں، گلوٹن جو ہے نا، گلوٹن کیا ہوتا ہے، گلوٹن ایک اسٹارچ ہوتا ہے جو کچھ پروڈکٹ کے اندر، کچھ کھانے والی چیزوں کے اندر اس کوانٹٹی میں پایا جاتا ہے، جو اسٹکینس پیدا کرتا ہے. یعنی جب ہم ان کو پانی کے ساتھ مکس اپ کرتے ہیں تو وہ اسٹکینس لے کے آتا ہے، جس کی وجہ سے وہ ایک شیپ میں آ جاتی ہے، ایک فارم جو ہم اس کو دینا چاہتے ہیں اس کے حساب سے دی جا سکتی ہے. تو گلوٹن جو ہے وہ ہمارے لیے، ڈائبٹک لوگوں کے لیے اور ویٹ لاس کرنے کے لیے ناٹ ایز مچ گڈ. تو اس وجہ سے ہمیں گلوٹن فری چیزیں جو ہیں یا کھانے والی پروڈکٹ وہ یوز کرنی ہے. وہ لوگ جو اپنی ویٹ لاس کرنا چاہ رہے ہیں، وہ لوگ جو اپنے شوگر کو کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں یا ان کے بلڈ پریشرز کے ایشو ہیں، تو یہ ہے ہمارے پاس جو کا آٹا، یہ ہے جو کا دلیا جس پہ میں پہلے ویڈیوز بھی بنا چکی ہوں، اور یہ ہے کارن مکئی یا پاپ کارن آپ جن کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ ہے مکئی کا آٹا اور یہ ہے ملٹی نہیں، اس کو کہیں گے پروٹین آٹا آپ کہیں. میں نے ایک دفعہ اس کی ڈش بھی ایک بنا کے آپ کو ایک روٹی بنا کے دکھائی تھی اس کی، یہ پروٹین آٹا ہے. یہ تو آپ لوگ بہت اس سے واقف ہوں گے، یہ تخم بلنگا جس کو کہتے ہیں، یہ وہ ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ ہے اس بغول کا چھلکا، یہ بھی آپ کے گھروں میں بہت کامنلی اویلیبل ہوگا. یہ ہے جو گندم کے آٹے سے بھوسا نکلتا ہے یا چوکر جس کو کہتے ہیں، یہ وہ ہے، ٹھیک ہے. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو آپ کا وزن کنٹرول کریں گی، آپ کی قوت مدافعت بڑھائیں گی، اور آپ کے گلوٹن فری ہیں، شوگر کنٹرول کریں گی. تو آپ کو یہ ساری چیزیں، اب یہ میں اس لیے لے کے آئی ہوں، مین جو ہے نا کہ گندم نہ کھائیں تو کیا کھائیں. تو آپ جو ہے گندم کی روٹی کی بجائے جو کی روٹی کھائیں، چوکر کے آٹے کی روٹی کھائیں، مکئی کی روٹی کھائیں. دا بیسٹ جو ہے نا وہ پروٹین آٹے کی روٹی کھائیں، ٹھیک ہے. اور سالن جو ریگولرلی آپ کے گھر میں بنتا ہے وہی لیں، کوشش کریں اس میں آئل جو ہے نا وہ کم ہو، اور نارمل آئل کی جگہ پہ آپ دیسی گھی، وہ زیتون کا تیل اور کوکونٹ آئل جو ہے نا وہ یوز کریں. اس کے ساتھ ساتھ چونکہ ان چیزوں میں فائبر کی کمی ہوتی ہے تو آپ کو کانسٹیپیشن کے ایشو یا قبض کے ایشو ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس کے لیے آپ نے اپنے ساتھ جو ہے نا اس بغول کا چھلکا اور تخم بلنگا ڈیلی، یہ لے لیں یا یہ لے لیں، بے شک پانی میں مکس کر کے لے لیں، دودھ میں لے لیں. یہ دونوں چیزیں فل آف فائبر ہیں، کاربوہائیڈریٹ ان میں ہے ہی نہیں، اور باقی ان کے نیوٹریشن ویلیو تو جو ہے نا بہت ایکسٹرا آنڈی ہے، کیلشیم، میگنیشیم اور لاٹ آف تھنگز جو آپ کو جو ہے نا اس کے اندر ملیں گی. تو اب بات کر لیتے ہیں تھوڑی سی مکئی کی. ہم نے بس مکئی کو ایسوسیٹ کیا ہوا ہے اس کے ساتھ، ساگ کے ساتھ، ٹھیک ہے. آپ یقین کریں مکئی کو آپ گرمیوں میں بھی کھا سکتے ہیں، ساگ کی بجائے آپ اس کو کسی بھی سالن کے ساتھ کھایا جا سکتا ہے مکئی کی روٹی. صرف اس کی روٹی بنانا تھوڑا ٹیکنیکلی ہے، اس کی جو کوالٹیز ہیں وہ بہت امیزنگ. مکئی کی اگر ہم بات کریں، یہ اگر آپ نے انیمیا ہے تو یہ اس کی کمی پوری کرتا ہے. وائٹامن بی 12 میں یہ رچ ہے، فولک ایسڈ اور آئرن کی کمی جو ہے نا وہ بھی اس سے بہت پوری ہوتی ہے. اور چونکہ یہ ساری چیزیں جو میں نے آپ کو دکھائی ہیں یہ پروٹین ڈائٹ ہے، ٹھیک ہے، یہ ویجیٹیبل پروٹینز ہیں. ہم موسٹلی ہم کنسیڈر کرتے ہیں کہ جی اینیمل پروٹین ہی پروٹین ہے، تو یہ میں نے آج آپ کو ویجیٹیبل پروٹین انٹروڈیوس کرائی ہے. اچھا، مکئی کی روٹی سے آپ کا بلڈ شوگر لیول جو ہے نا وہ بھی کم ہوتا ہے، کولیسٹرول لیول بھی بیلنس ہوتا ہے،
ठीक है। और ये माशाल्लाह बड़ा टेक्निकल ग्रेन है और ग्लूटेन फ्री तो है ही है, और इसमें जो है ना आपका प्रोटीन में भी ये काफी रिच होता है, ठीक है। और चूंकि वेजिटेबल प्रोटीन है तो इससे आपका यूरिक एसिड को कोई मसला नहीं होगा या और कोई साइड इफेक्ट नहीं होंगे। और इन सारे इंग्रेडिएंट का जो एक और प्लस पॉइंट है सबसे ज्यादा, वो ये कि ये वो सुपर फूड हैं जो आप खाना भी चाहें तो कम खाई जाती हैं, क्योंकि ये हैवी होती हैं, शकील होती हैं, या हैवीनेस की वजह से, मैं शायद इसको हैवीनेस को डिफाइन नहीं कर पा रही, हैवीनेस थोड़ा खा के आपको पेट भर जाता है, ठीक है। जिसकी जब आप थोड़ा खाएंगे तो डेफिनेटली आपकी जो कैलोरीज हैं वो बर्न होंगी, स्टमिक फिल होगा, आप खाना चाहेंगे भी तो खा नहीं पाएंगे, और जब आपका स्टमिक फिल होगा तो आप जो है ना चाह के भी नहीं खा पाएंगे। तो ये बेस्ट स्ट्रेटेजी है, आप जो है वो इन चीज़ों को यूज़ करें अपने घर में, दुआओं में याद रखिए। नेक्स्ट वीडियो तक इंशाल्लाह मकई की रोटी भी मैं जो है ना अनकरीब, बहुत ज़बरदस्त मेरी मदर बनाती हैं, तो मैं आपके लिए उसकी वीडियो भी लाने वाली हूँ, क्योंकि मुझे मकई की रोटी बनानी नहीं आती, मैंने आज तक ट्राई भी नहीं की, जब अगर की भी है तो नीयत से नहीं की, जिसकी वजह से आई एम नॉट सक्सेसफुल। तो मैं उसके लिए आपको अपनी मदर की रेसिपी जो है वो शेयर करने वाली हूँ अनकरीब। और पॉपकॉर्न, आप इसको जो है ना पॉपकॉर्न की शक्ल में खा सकते हैं, ठीक है। तो इसमें पॉपकॉर्न भी आपको पता है आप ज़्यादा जी भर के खा सकते हैं, और डेफिनेटली जब जी भर के खाएंगे तो आपको रोटी की हाजत ही नहीं होगी, यानी कार्बोहाइड्रेट हम नहीं खाएंगे, हम वेजिटेबल प्रोटीन खाएंगे। और जो वेजिटेबल प्रोटीन है, इनके बारे में ये कहा जाता है ये मोर रिच हैं एज कंपेयर टू एनिमल प्रोटीन, यानी गोश्त मछली मुर्गी से ज़्यादा अच्छा इनमें प्रोटीन पाया जाता है। तो दुआओं में याद रखिएगा, अगली वीडियो तक इंशाल्लाह अगले अगले टॉपिक में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।